अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैथ्स व्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। बहुत सी चीज़ें डिस्कस करनी होती हैं लेकिन बड़ी ज़बरदस्त बातें हैं। एक तो वो हैबिचुअल ऑफेंडर एक्ट, आपने सारा हालात और वाक़या देख लिया, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। अब लाहौर हाई कोर्ट का जस्टिस अपना ना सारक वसीम शेख का बहुत ही खूबसूरत फ़ैसला है। यानी वो बड़ी ज़्यादती है जिस तरह से नेशनल साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन एजेंसी चीज़ों को लेकर चल रही है, उसका सीधा सीधा बातें मैं आपके सामने रखूँगा। वो ज़रूरी है। और लाहौर हाई कोर्ट में ही वो जो जुर्माना हुआ था मुझे अज़हर सिद्दीक को, जुडिशल एक्टिविज़म पैनल को जो जुर्माना हुआ था ₹1,00,000, आज मज़ा बड़ा आया। बहुत सी गुफ्तगू मैंने की है, पढ़ी है मैंने, ज़रा ज़रूरी है ज़रा आपके साथ वो भी आना है। और हाई कोर्ट में जजेस की तैनाती के बाद अब हर एक को, हम सबको पता है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। कमेटी शमेटी ठीक है, कमेटियाँ बनी हैं, वो बनेंगी कमेटी यार, उस कमेटियों का क्या लेना है। उस सारी कमेटियों के अंदर जो लोग मौजूद हैं, मैं हाई कोर्ट के जजेस को एक तरफ रखता हूँ, उन्हें समझ आ रहा है हमें कि क्या होना है, किस तरह होना है। कोई मुश्किल काम नहीं है, ज़रा उस पर बात करेंगे। आप ये जुडिशल कमीशन के हवाले से मैं बात आपके सामने रखना चाहता हूँ, ठीक है ना जी। और अगला मैं पेट्रोल और डीजल पर मालूमाती तावन जो क्लाइमेट चेंज के हवाले से जो है ना, और पेट्रोल पे PDL जो है वो ज़्यादा कर दी गई, नहीं PDL कम की गई, और क्लाइमेट चेंज जो है ना वो बढ़ा दी गई। यानी ये हो रहा है, यानी आवाम को बेवकूफ़ी बनाने की बात है ना। बहरहाल क्लाइमेट जो लेवी है ना, उसको भी मैंने छेड़ने का इरादा कर लिया और मैं छेड़ूंगा, उस बात को सामने लेके जाऊंगा। ज़रा उस पर भी गुफ्तगू करेंगे आप। और अब बड़ी ज़बरदस्त है, हरासा करने के इल्ज़ाम में सिंध हाई कोर्ट में कुछ होता है या नहीं होता है, ज़रा कुछ बातें हो भी जानी चाहिए ना जी, आपको अंदाज़ा भी हो जाना चाहिए, ठीक है ना जी। आप यूँ मैं या मैं यूँ कहता हूँ ना कि आप ज़रा यूँ ले लीजिए अगर चीज़ों को, तो समझ आएगी आपको कि सारा कैसे हो रहा है, किस तरह हो रहा है, ठीक है। हाई कोर्ट का जो फ़ैसला है ना, वो बड़ा ज़बरदस्त फ़ैसला है और बड़ा कमाल का फ़ैसला है। जैसे तारक वसीम शेख बहुत वाइब्रेंट जज है और बड़ी वजाहत के साथ चीज़ों को लेकर चलते हैं, ठीक है ना जी। और बड़ी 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 चीज़ें भी सारी सामने आती हैं, आपको पता भी चल जाता है और हमें समझना चाहिए वो चीज़ें हैं क्या, ठीक है ना जी। और ये बात बड़ी ज़बरदस्त बात है, बड़ी ज़बरदस्त बात है। छूटते हैं आप तक सिर्फ इतनी ही बात बताते हैं। हमें समझना है कुछ चीज़ों को, और अगर आप चीज़ों को बेहतरी की तरफ लेके जाना चाहते हैं तो वो कैसे लेके जाएंगे, ज़रा ये समझने वाली बात है, बड़ी ज़बरदस्त। बहरहाल पहले मैं जैसे तारक वसीम शेख साहब का हो, जो एडमन ग्रुप का मेंबर होना जुर्म नहीं, व्हाट्सएप ग्रुप एडमन होना भी फौजदारी जुर्म नहीं, जिम्मेदारी नहीं बनता। गैर कानूनी मवाद शेयर करने वाला शख्स खुद जिम्मेदार होगा। जैसे तारक वसीम शेख व्हाट्सएप ग्रुपों के मेंबरान और एडमन के खिलाफ, ये बड़ा बहुत ज़बरदस्त है, तारीख साज फैसला समझता हूँ मैं इस बात को। इस कहतो रिजाल के दौर में इस तरह का फ़ैसला देना, ये जस्टिस तारक वसीम शेख साहब का क्रेडिट है। उन्होंने एक और भी लॉयर्स प्रोटेक्शन एक्ट के हवाले से भी केस की समाअत की, फ़ैसला महफूज कर लिए और उसमें बहुत से मामले तो उठाए हुए हैं। यानी आप दाना सरकारी दफ्तरों के दफ्तर जाएँ तो वकीलों के साथ जो ज़्यादती होती है, उनको बचाने के लिए कह दें आप, उनकी इज़्ज़त और चीज़ों को समझने के लिए ये एक बहुत अच्छा फ़ैसला है। इसके माजी आने वाले दौर के अंदर बहुत अच्छे असरात जो है ना मुरतब होंगे और नताइज भी आपको अच्छे मिलेंगे। यहाँ बड़ा सिंपल सा, वैसे ज़्यादा बड़े दोस्त हैं हमारे और वो मुख्तलिफ प्रोसीडिंग में जाते हैं, तो उस प्रोसीडिंग के दौरान जो है ना एक ऑफिसर साहिबा हैं, उन्होंने उसके बारे में धमकी अमेज़ अल्फाज का इस्तेमाल किया। हमने उन धमकी अल्फाज इस्तेमाल को हम साथ लेकर गए, अंदराज मुकदमा की दरख्वास्त दी, ऑर्डर हुए, हम इसको हाई कोर्ट में ले आए। हाई कोर्ट में जजमेंट सस्पेंड करा ली और जो फैसला था सेशन जज का, वो सस्पेंड करा लिया। अब अल्टीमेटली हमने उसमें अपनी बहस जो है ना वो मुकम्मल कर दी है। दूसरा अहम मामला जो है ना, वो बड़ा ही अहम मामला है। अहम मामला इस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से, बिजली की लोड शेडिंग के हवाले से ना, मैंने उस मामले को उठाया, गैस के हवाले से जुर्माना कर दिया ₹1,00,000। वो ₹1,00,000 जुर्माने वाले मामले को ना मैं लेकर आया, मैंने हाई कोर्ट में चैलेंज किया। आज जस्टिस अहमद नदीम अरशद की कोर्ट में समाअत थी। उन्होंने बहरहाल माजरत कर ली। उन्होंने कहा जी एक फ़ैसला मैंने एक फ़ैसला दिया है
میں نے انہیں بتایا کہ وہ فیصلہ ذرا مختلف ہے، اس کا اس سے تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے نا جی، اس کا اس حوالے سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور کہ یہ معاملہ کسی اور جج کے پاس جائے، اور فائل جو ہے نا وہ چیف جسٹس صاحب کو بھجوا دی ہے۔ میں نے بتائی گزشتہ 25 برس جو ہے نا مفاد عامہ کا میں مقدمات کی پیروی کر رہا ہوں، ملک بھر سے شہریوں نے عوامی مسائل پر عدالت سے رجوع کرنے کی درخواست کرتے ہیں، اور میں نے یہ بھی کہا کہ یہ اس طرح کا جو فیصلہ ہے نا عوامی مفاد کے دروازے بند کرنے کے مترادف ہے، تاہم وہ بنیادی عوام کے بنیادی حقوق کے تحفظ کی جدوجہد سے کبھی دستبردار نہیں ہوں گا، یہ میں نے کہا ہے۔ میں نے کہا زیادہ وقت آج کل میں ہائی کورٹ اسلام آباد میں عوامی مفادات کی پیروی میں صرف کر رہے ہیں، اور میں نے یاد دلایا ان کو کہ 2014 میں بھی بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف ان کی درخواست پر لاہور ہائی کورٹ نے رپورٹڈ ججمنٹ دی ہے، اور متعلقہ حکومت کو متعدد خط لکھے ہیں میں نے، اور بنیادی حق کے تحفظ کے لیے میں نے انہیں کہا تھا کہ ہم آتے ہیں، ہم پیچھے نہیں ہٹتے ہیں، صحیح ہے نا جی۔ اور یہاں میں نے وہ ایک شعر پڑھا تھا، میں وہ ذرا شعر آپ کے سامنے ضروری ہے۔ اپنے بھی خفا مجھ سے ہیں، بیگانے بھی ناخوش، میں زہر حلال کو کبھی کہہ نہ سکا کن۔ ایک دوست اور بیٹھے ہوئے تھے، میں نے ایک اور ویسے کی ہے، حبیب جالم نے ایک بات کہی تھی، یہ منصف بھی تو قیدی ہیں، ہمیں انصاف کیا دیں گے، لکھا ہے ان کے چہروں پہ جو ہم کو فیصلہ دیں گے۔ اچھا، اس کو اس کانٹیکٹ سے نہ دیجیے گا، لیکن آج کل ججز کی تعیناتیوں کا بڑا شور ڈل رہا ہے جی، صحیح ہے نا جی۔ اور سپریم کورٹ کا اختیار جو ہے نا وہ بالکل ہی محدود کر دیا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ بار ایسوسیشن، ڈسٹرکٹ بار اسلام آباد بار کونسل کی پریس کانفرنسیں وہ بھی رائے گاہیں چلی گئی ہیں، اور چیف یحییٰ آفریدی نے ججز انٹرویو کی کمیٹیاں تشکیل دے دی، لیکن چاروں انٹرویو کمیٹیوں میں سپریم کورٹ کا کوئی بھی جج موجود نہیں۔ میں جو ہوا وہ آپ کے سامنے میں رکھ رہا ہوں۔ اسلام آباد اور لاہور ہائی کورٹ کے ججز کی انٹرویو سربراہی جو ہے نا وفاقی آئینی عدالت کے جسٹس حسن اظہر رضوی کریں گے، جبکہ بلوچستان اور سندھ کی انٹرویو کمیٹیوں کی سربراہی جو ہے نا وفاقی آئینی عدالت کے جسٹس عامر فاروق کریں گے۔ چیف جسٹس عالیہ نیلم جو ہیں وہ سینئر موسٹ ہے، تو چیف جسٹس سب سے سینئر ہونے کی بنیاد پر تمام کمیٹیوں کا حصہ ہوں گے۔ اب پتہ نہیں کمیٹیاں کیا کریں گی، ویسے تو انٹرویو جہاں کہیں ہو رہے ہیں، جس طرح سلیکشنیں ہو رہی ہیں، اب ہم وکلا میں تو پتہ ہے نا کہ کہاں ہو رہا ہے، کس طرح کر رہا ہے، کس کو لے کے جانا ہے۔ کوئی تابے داری کا لفظ نہیں میں نے کہا، یار آپ یہ مت سمجھیے کہ تابے داری ہے اپنی مرضی کے لوگوں کا۔ اور چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے دور میں ججز کی تعیناتی اور تبادلوں میں فیصلہ کن اختیار تو عدلیہ کے بجائے ایگزیکٹو کا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ وہ حالات بن چکے ہیں، دہائیوں تک چلتا دکھائی دیتا ہے یہ معاملہ۔ اب یہ قابل شرم ہے یا رشک ہے، جو مرضی آپ اس بات کو کہیں، جس طرح بھی کر جائیں کہ اور اگر مخالفت بھی کی جائے تو اس کے باوجود بھی جو ہے نا وہ سارا کچھ ہو جاتا ہے۔ میں ان چیزوں میں نہیں جانا چاہتا۔ اور جوڈیشل کمیشن میں موجود جو ہے نا ایک حکومتی ممبر نے تصدیق کی ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحبہ جو ہے نا تقرر سپریم کورٹ کے جج پر چلے جانا چاہیے نا سپریم کورٹ۔ ویسے ایڈمنسٹریشن میں ہم نے اس سے برا دور نہیں دیکھا جی، معذرت کے ساتھ۔ چیف جسٹس کو تمہارے جج برابر ہیں، ٹھیک ہے آپ پرنسپل تو نہیں ہیں، آپ ہیڈ تو نہیں ہیں، ایڈمنسٹریٹو کے طور پر تو ہیں، مگر یہاں یہ ججز کی ہمت کی بات ہے، وہ کیا کرتے ہیں، صحیح ہے نا جی۔ اور 10 جج ہیں لاہور ہائی کورٹ کے حوالے سے، 4 جولائی تک نام تجویز یعنی آج کل کے اندر کرنے۔ اور آپ کو پتہ ہے اعلیٰ عدلیہ کا ہمارے یہاں ہائی کورٹ کا ہر جج چاہتا ہے وہ آئینی عدالت میں چلا جائے، 68 سال عمر ہے نا، تو ہر کوئی سمجھتا ہے کہ وہاں فائدہ ہو جائے گا، ذرا یہ چلیں یہی سمجھتے رہیں، لیکن عدلیہ کی آزادی کمپرومائز ہو چکی ہے۔ تعیناتیوں کے پروسیس پہ مجھے بہت سے سوالات ہیں، اور میں یہ سوالات اٹھاتا رہوں گا، میں کبھی نہیں بیٹھتا، میں اٹھاتا رہوں گا یہ سوال۔ آپ آخری بات طرف لے کے چلتے ہیں، پیٹرولیم اور ڈیزل پر جو ہے نا مالیاتی تعاون یعنی کلائمیٹ لیوی میں اضافہ کر دیا گیا، اور وفاقی حکومت نے ابھی IMF کی شرائط ہے، حالانکہ میں حیران ہوں اس بات کا، پیٹرولیم اور ڈیزل پر ایکسپورٹ لیوی میں 2.5 روپے فی لیٹر اضافہ کر دیا، جبکہ پیٹرولیم ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، دونوں جگہ تھے۔ یہ 2026-2027 میں کلائمیٹ سپورٹ لیوی کی بند میں 50 ارب وصولی کا ہدف رکھا ہے۔ کس بات کی ہے یہ، کہاں خرچ کیا جا رہا ہے، یہ میں سوال میں اٹھاتا رہوں گا، اور میں نے مراسلہ بھی ایک لکھ دیا ہے، اور انشاءاللہ اس کو بھی چیلنج کروں گا۔ سندھ ہائی کورٹ نے جعلسازوں کے مبینہ سرپرستی اور درخواست جو گزاروں کو ہراساں کرنے کے الزام میں IG سندھ، ایڈیشنل IG، DIG کرائم انویسٹیگیشن، SSP کورنگی، انویسٹیگیشن آفیسر جو ہے نا عباد الرحمان، کمران، یہ بہت سے لوگوں کے نام آ رہے ہیں،
اور 2 کروڑ مالیت کا کیمیکل مواد فراہم کیا گیا، اور کامران آفتاب نے عباس بٹ کے ذریعے 90 لاکھ روپے کا آرڈر دیے، اور یہ بیسیکلی جعلی ثابت ہوا۔ میں نہیں بتانا چاہتا کہ یہ سارا جو کچھ بھی ہے، صرف عدالت میں لوگ جاتے کس لیے ہیں، مشکلیں، تکلیفیں، پریشانیاں لے کر جاتے ہیں۔ آپ سمجھ گئے؟ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔